ناظرین یہاں پر قصور سے انتہائی اہم خبر شامل کریں گے، جہاں پر ضلع قصور کے علاقے راجہ جنگ میں محض 10 مرلہ اراضی پر قبضہ کرنے کی کوشش سے منع کرنے پر مسلح افراد نے پورے خاندان پر حلہ بول کی، نہ صرف نوجوان کو قتل کر ڈالا بلکہ چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے خاتون کو سخت ترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ راجہ جنگ ضلع قصور میں ملزمان نے 10 مرلہ اراضی پر غیر قانونی قبضے کی نیت سے مٹی ڈالنی شروع کر دی، جس پر محمد اشرف نے روکا اور سمجھا کر گھر آ گیا تو کچھ دور کے بعد مسلح افراد جن میں محمد ارشد، محمد آصف، محمد عمران، رؤف، فہد، محمد اسلم وغیرہ نے پمپ ایکشن پسٹل، آہنی سریا اور ڈنڈوں وغیرہ سے مسلح ہو کر آئے اور للکارنا شروع کر دیا۔ محمد اشرف، ہمراہ محمد اعظم اور شعیب اختر گھر سے باہر نکلے ہی تھے کہ مذکورہ ملزمان نے حملہ کر دیا اور محمد آصف نے آہنی سریے سے محمد اعظم کو شدید زخمی کر دیا اور محمد عمران کے پمپ ایکشن کا بٹ شعیب اختر کے سر کی پچھلی جانب لگا، جس سے اعظم اور شعیب اختر موقع پر ہی گر گئے اور ملزمان چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہو کر حاجرہ بی بی کو گھسیٹ کر گھر سے باہر لے آئے اور کپڑے پھاڑنے کے علاوہ پسٹل اور ڈنڈوں کے وار کر کے شدید زخمی کر دیا۔ شدید زخمیوں کو اسپتال پہنچایا گیا، جہاں پر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے محمد اعظم وفات پا گیا۔ اس تمام واقعے کا افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ تقریباً ڈیڑھ ماہ کا عرصہ گزرنے کے باوجود تاحال کوئی گرفتاری عمل میں نہ آئی، بلکہ بااثر ملزمان صلح اور سنگین نتائج کی جھمکیاں دے رہے ہیں اور پولیس سیاسی بنا پر ملزمان سے پیسے وصول کر کے ملزموں کو گرفتار کرنے کی بجائے متاثرین کو ہراساں کرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ متاثرین نے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف منسٹر پنجاب سے انصاف کی اپیل کرتے ہوئے ملزمان کی فوری گرفتاری اور مقتول کے خاندان کے تحفظ کی استدعا کی ہے۔ ناظرین ضلع قصور جو کہ جرائم کے اعتبار سے بدترین علاقہ ہے اور زیادہ تر جرائم میں سیاسی سرپرستی کی گونج سنی جاتی ہے۔ ناظرین ڈیڑھ ماہ قبل زمین کے ناجائز قبضے سے روکنے پر ایک نوجوان کو سفاکی سے نہ صرف قتل کر دیا گیا تھا بلکہ گھر کے اندر گھس کر خاتون اور اہل خانہ کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور حیران کن طور پر پولیس اور یو سی چیئرمین راجہ جنگ کے وائس جو یو سی چیئرمین ہے اظہر یاسین ثانی، جو کہ ملزمان کا بہنوئی ہے اور ایک وکیل بھی ہے، اس نے کیس پر بری طرح اثر انداز ہونے کی کوشش بھی کی اور اثر انداز بھی ہو رہا ہے کہ پولیس نے پورا ڈیڑھ ماہ ملزمان کو مکمل تحفظ اور موقع فراہم کیا کہ وہ مقتولین پر دباؤ ڈاکل قتل کی واردات میں صلح اور دستبرداری پر کسی نہ کسی طرح مجبور کر ڈالے۔ اور ناظرین ذرائع سے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اس قتل کا اصل ماسٹر مائنڈ مذکورہ وکیل ہے، جس نے ملزمان سے باہم مشورہ ہو کر ناجائز قبضے کا پلان ترتیب دیتے ہوئے اکسایا اور انہیں یقین دلایا کہ میں پولیس، عدالت سب کو سنبھال لوں گا، جیسا کہ موجودہ حالات میں پولیس متاثرہ خاندان کے ساتھ کر رہی ہے۔ اس کے جو ہم آپ کو سکرین پہ دکھا سکتے ہیں، مقدمہ زیر دفعہ 302-452-354-148-149 کے تحت یہ مقدمہ درج کیا گیا اور پولیس ملزمان سے بھاری رشوت کے عوض جو ہے ملزمان کی سرپرستی کر رہی ہے اور ملزمان محمد ارشد، محمد آصف، محمد عمران، رؤف، فہد اور چیئرمین محمد اسلم وغیرہ، یو سی جو چیئرمین ہیں ان کی سرپرستی میں سنگین ترین نتائج کی دھمکیاں دے رہے ہیں اور اگر صلح نہ کی گئی تو ان کو دوبارہ بھی قتل کیا جا سکتا ہے۔ مذکورہ حالات کے پیش نظر متاثرین کا مطالبہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب ہمارے خاندان کو نہ صرف تحفظ فراہم کریں بلکہ وائس چیئرمین یو سی ون اظہر یاسین ثانی کو بھی اس مقدمے میں شامل کیا جائے۔ انتہائی اہم ترین مقدمہ ہے ضلع قصور کے علاقہ جو ہے راجہ جنگ، اس میں یہاں پہ محض 10 مرلے اراضی پر قبضہ کرنے کی کوشش سے منع کرنے پہ مسلح افراد نے پورے خاندان پر حلہ بول دیا اور ایک نوجوان کو بھی قتل کر ڈالا اور چار دیواری کے تقدس کو بھی پامال کیا ہے۔ خاتون کو سخت ترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور جو مذکورہ خاندان ہے، متاثرہ خاندان ہے، انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف منسٹر پنجاب سے فوری طور پر اس کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے اور انصاف کی جو ہے وہ دہائیاں دے رہے ہیں۔